اصل عشق تو عشق حقیقی ہے نہ کہ عشق مجازی۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد کاظم۔ بہت سارے لوگ اپنے محبوب کو قدموں میں لانے کے لیے بنگالی باباؤں کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ محبوب کبھی قدموں میں نہیں ہوتا، محبوب تو ہمیشہ دل میں ہوتا ہے۔ محبوب کی حقیقت کیا ہے؟ محبوب، حقیقی محبوب ہوتا کون ہے؟ آپ لوگوں کو ایک واقعہ سناتا ہوں کہ ایک شاگرد کو استاد کی بیٹی پسند آ گئی۔ شاگرد نے استاد سے اپنی خواہش کا اظہار کر دیا تو استاد نے اپنی بیٹی کو بلایا اور کہا کہ یہ دست کی گولیاں ہیں، یہ اس کو کھا لو اور تمہارا جتنا بھی فضلہ لکھ لیں وہ اس تھیلی میں جمع کر لینا۔ کچھ دنوں تک، کچھ ہفتوں تک وہ گولیاں کھاتے رہیں اور گولی کھانے کی وجہ سے اتنی کمزور ہو گئی، اتنی کمزور ہو گئی وہ بیان سے باہر ہے۔ استاد نے شاگرد کو بلایا کہ یہی تمہاری محبوب ہے؟ تو وہ دیکھ کے کہتا ہے کہ نہیں نہیں، یہ میری محبوب نہیں ہے۔ تو استاد نے کہا، یہ دیکھو غلاظت کی طرف، تمہارے جو عشق اور عاشقی تھی وہ یہی تھی۔ جس کو بھی عشق کرنا ہے وہ عشق حقیقی کرے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے اپنا عشق کرے۔ بہت سارے لوگ عشق کرتے ہیں موبائل فون سے، گاڑیوں سے اور دوسری چیزوں سے۔ جب وہ چیز اس کے پاس آ جاتی تو دل بھر جاتا ہے۔